رضا اچھے رضا میٹھے رضا پیارے رضا ہست دیدار خدا دیدار تاج اولیاء ہست دیدار خدا دیدار تاج اولیاء ہست دربار خدا دربار تاج اولیاء سرکار سرورمان رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جس نے سرکار تاج الاولیاء کا دیدار کیا گویا اس نے خدا کا دیدار کیا، اور جس نے جو دربار سرکار تاج الاولیاء کا ہے گویا وہ اللہ ہی کا دربار ہے۔ ہست دیدار خدا دیدار تاج اولیاء جانشین احمد مختار تاج اولیاء جانشین احمد مختار تاج اولیاء ہم شبیہ حیدر قرار تاج اولیاء ہم شبیہ حیدر قرار تاج اولیاء گوہر برج حسن شمع شبستان حسین گوہر درج حسن شمع شبستان حسین نور چشم فاطمہ سرکار تاج اولیاء نور چشم فاطمہ سرکار تاج اولیاء۔ اور یہ جو وظیفہ سرکار سرور شاہ تاجی رحمت اللہ علیہ نے ہم غلاموں کو دیا ہے یہ بڑا ہی پیارا وظیفہ ہے ہم غلاموں کے لیے۔ یہ فرماتے ہیں ہر بلائے ناگہانی سر سے سرور ٹل گئی ہر بلائے ناگہانی سر سے گئی جب کہا میں نے کیا سرکار تاج اولیاء جب کہا میں نے کیا سرکار تاج اولیاء